बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आपको बाकमाली उर्दू चैनल पर खुश आमदीद। स्टूडेंट्स, आज हम जमात नाहुम की उर्दू की नई दरसी किताब में से सबक नंबर 2 कतबा के मुकम्मल नोट्स देखेंगे। हम पहले भी ये सबक पढ़ चुके हैं और इसके नोट्स और मशकी हल देख चुके हैं, लेकिन कुछ सवालात जो है वो रह गए थे और 2-3 वीडियोस जो है वो हमने अलग अलग इसकी बनाई थी। तो आज एक ही वीडियो में मैं आपको जो है ये तमाम नोट्स इसमें अपलोड कर दूंगी। तो ये सबक कतबा जो है ये सिनफ़ अदब के एतबार से एक अफसाना है जो कि ग़ुलाम अब्बास ने लिखा है, यानी कि ये मुसन्निफ़ हैं सबक कतबा के। इनकी तारीख़ पैदाइश, तारीख़ वफ़ात देख लीजिएगा, फिर इनके हालात ज़िंदगी भी पढ़ लेने हैं आपने अच्छी तरह। इनमें से MCQs भी आ जाते हैं और इस तरह से आपने मुसन्निफ़ का उसलूब बयां जो है उसकी खुसूसियात वगैरह भी ज़रूर आपने पढ़ लेनी है, जो ये यहाँ पे ख़ास तौर पे दी हुई हैं। ठीक है, उसके बाद इस सबक के मुश्किल अल्फाज के मायने देखिए, ताकि जब आप सबक की रीडिंग करते हैं, मुझे कुछ बच्चों ने कहा है कि टीचर सबक की रीडिंग भी करवा दें। हम स्कूल में कर चुके हैं लेकिन एक बार करवा दें आप भी, तो चले ठीक है। इंशाल्लाह फिर आपको तमाम असबाक की पढ़ाई वगैरह मुश्किल अल्फाज के मानी का इस्तेमाल करते हुए पढ़ाई करवा देंगे इंशाल्लाह। और इसके साथ भी मरकज़ी ख़्याल और ख़ुलासा मिल जाएगा नोट्स में आपको, और जब अलग हम पढ़ाई करेंगे तो इंशाल्लाह वहाँ भी अपने अल्फाज में भी ख़ुलासा करवा दूँगी और मरकज़ी ख़्याल भी बता दूँगी। जी, ये मुकम्मल हुए हमारे मुश्किल अल्फाज के मानी। उसके बाद दूसरा जो हमारे पास सवाल है वो है तफ़हीम इबारत। तो बहुत अच्छी तरह से ये आपने देखना है और ज़रूर सवाल जो आप पढ़ लिया करें, बिल्कुल भी इस चीज़ को ना सोचा करें कि ये तो बहुत ईजी है, हमें आती है। इंशाल्लाह आप लोग खुद सब कर लेंगे, बहुत नॉलेज है आपके पास, ज़रूर आता होगा आपको। लेकिन इसके बावजूद जब आप पढ़ते हैं तो आपके नॉलेज में, आपके इल्म में मज़ीद उस सबक के बारे में इजाफ़ा होता है। और जब आपको इक़्तिबासात की तशरीहात करनी पड़ जाती हैं या फिर तफ़हीम इबारत में कहीं कोई किसी सवाल का अपने अल्फाज में जवाब लिखना होता है तो उसके बारे में आपको अच्छी खासी रहनुमाई मिल जाती है। और कभी कभार तो यही वाला सवाल और जवाब जो है वो आ जाते हैं तफ़हीम इबारत में, तो आप इसी का जवाब लिख सकते हैं। और दूसरी बात यह है कि किसी भी इबारत को जो है वो क्या उन्वान देना है, पूरी इबारत पढ़ के समझ कर, तो आपने इस इबारत को उसके लिए एक बिल्कुल मुनासिब सा जो है वो मुमासिल सा और मुनासिब सा आपने उन्वान देना है। जैसे कि इस इबारत को यहाँ पे दिया गया है कि शरीफ हुसैन के आखिरी चंद साल, और इबारत का मरकज़ी ख्याल करना भी आपको आना चाहिए। आगे आ जाते हैं, तो आगे हमारे पास है जी नसर पारे की तशरीह। तो ये भी बड़ा इम्पॉर्टेंट सवाल है। जितने आपको यहाँ पे नोट्स में जो है वो इक़्तिबासात की तशरीहात मिल जाएं, तो बेटा एक बार इक़्तिबास पढ़ के उस इक़्तिबास की पहचान के साथ उसकी जो होती है तशरीह, तो वो ज़रूर आप पढ़ लिया करें। ठीक है, हवाला मतन दे दीजिएगा। सबक का उन्वान कतबा, मुसन्निफ़ का नाम ग़ुलाम अब्बास। और एक बच्चे ने पूछा हुआ था, टीचर ये कुतबा है या कतबा? तो बेटे ये कतबा है। कश वाला काफ जो है ना, ये सबसे पहले इसके ऊपर ज़बर आएगी। अच्छा, उसके बाद सियाको सबाक लिखने की ज़रूरत नहीं है। फेडरल बोर्ड के पेपर पैटर्न में अब इसके ये जो है वो नहीं मांगा जाता, लेकिन आप पढ़ ज़रूर लिया करें, क्योंकि ये सियाको सबाक में यहाँ पर जो कुछ बताया होता है ये तशरीह में आपके काम आता है। तो यहाँ से आपने तशरीह ज़रूर पढ़नी है। और तशरीह के आगे मैं हमेशा आपको बोलती हूँ कि आपने ये इस तरह कॉलन लगा के आगे जो है वो ये ख़त्मा लगाना है, डैश लगानी है, ये तफसीलिया की अलामत बन जाती है। तो तशरीह के आगे हमेशा तफसीलिया की अलामत लगानी है। तो ये तशरीह अच्छे से पढ़ लीजिएगा। अब आगे आ जाते हैं हम मश्क की तरफ। मश्क में हमारे पास सबसे पहला सवाल है, दुरुस्त जवाब को मुंतखब करें। तो ये सारे इनके मैंने दुरुस्त जवाब जो है सर्कल कर दिए हैं, तो ये आप जो है अच्छी तरह से देख लीजिएगा। आखिरी वाला यहाँ पे ऊपर है, हकीकत पसंदी बे ऑप्शन। अच्छा, उसके बाद आगे दर्ज नसर पारे को फ़हम के साथ पढ़कर दिए गए सवालात के जवाब आते हैं। तो ये वैसे मैंने पहले बुक से जब आपको करवाई थी, पहले वीडियो अपलोड की थी, तो मैंने बुक में ये मश्क जहाँ दी हुई है और जहाँ पे ये पूरी वो इबारत है, तो मैंने वहीं पे ही आपको सवालों के जवाब लिखवा दिए हैं। तो इसके लिए यहाँ पे लिखा हुआ ना जवाब में कि देखिए तफ़हीम इबारत, तो आपने बेटा यहाँ पे भी जो तफ़हीम इबारत दी है वो अच्छी तरह से देख लीजिएगा। और वैसे मैंने पहले जो वीडियो अपलोड किया तो वहाँ पर भी मैंने बुक के ऊपर ही आपको जवाबात जो है वो मार्क करवा दिए थे।
اب یہاں پہ ہمارے پاس گرامر کا عنوان آ گیا ہے سوال نمبر 3 میں. افسانہ بہت ہی اہم عنوان ہے اور اکثر و بیشتر یہ بورڈ کے پیپر میں رپیٹ ہوتا رہتا ہے. حصہ قواعد میں افسانہ کی تعریف لکھنی آتی ہے تو یہ آپ نے پوری تعریف پھر یاد کرنی ہے اس کے اجزائے ترکیبی تک، یہاں سے لے کے یہاں تک. پہلے آپ مین ہیڈنگ دیں گے افسانہ، اور پھر آپ نے نیچے ذیلی ہیڈنگ دینی ہے تعریف، اور پھر وہ یہاں سے لے کر یہاں تک تعریف لکھیں گے. پھر آپ ہیڈنگ دیں گے افسانہ کے اجزائے ترکیبی، تو پھر آپ نے یہ اجزائے ترکیبی جو ہے وہ لکھ دینے ہیں. اس کے علاوہ اسی تعریف میں سے جب اچھی طرح آپ نے تعریف یاد کر لینی ہے تو آٹومیٹیکلی آپ کو جو ہے یہ ایم سی کیوز، یہ جیسے کہ ابھی لیٹسٹ پیپر جو تھا فیڈرل بورڈ کا اس میں بھی آیا ہوا تھا، اور یہ لغوی معنی بھی ہے. تو تعریف میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا ہوا ہے کہ لغوی اور اصطلاحی معنی تعریف میں ضرور لکھنے ہوتے ہیں. تو جب یہ اچھی طرح یاد کریں گے لکھیں گے تو یہ ایم سی کیو بھی آپ کے تیار ہو جائیں گے. تو یہ جھوٹی کہانی جو ہے یہ ایم سی کیو ہے. اور آگے یہ کون سی کہانی ہوتی ہے اصطلاح کے اعتبار سے، تو یہ وہ کہانی ہوتی ہے جو زندگی کا ایک جز پیش کرتی ہے. اور افسانہ کی خصوصیات کیا ہوتی ہیں؟ وہ یہ ہوتی ہیں کہ اختصار پایا جاتا ہے، یعنی افسانہ ایک مختصر کہانی ہوتی ہے. اور وحدت تاثر یعنی پوری کہانی کا ایک ہی تاثر جا رہا ہوتا ہے، یعنی کہ اس میں کوئی ایک ہی واقعہ بتایا جا رہا ہوتا ہے، زندگی کے کسی ایک ہی پہلو پہ بات کی جا رہی ہوتی ہے. تو آپ نے اس کو اچھی طرح سے یاد کر لینا ہے. آگے افسانے کے اجزائے ترکیبی بھی یہ پڑھ لیجیے گا. اس کے بعد سوال نمبر 4 ہے، یہ عملی کام ہے. پھر سوال نمبر 5 دیکھ لیجیے. افسانہ کتبہ جو ہے یہ پڑھا آپ نے، تو اس میں غلام باز کے اسلوب تحریر پر مختصر انداز میں روشنی ڈالیے. تو جب آپ بیٹے حالات زندگی وہاں پڑھ لیں گے تو آپ کو ان کے اسلوب تحریر کے بارے میں پتہ چل جائے گا. پھر بھی یہاں سے الگ کر کے اسلوب تحریر یہاں بتا دی گئی ہے. تو یہ بیٹے جواب اچھی طرح سے آپ نے پڑھ لینا ہے اور یاد کر لینا ہے. آپ کی اس پر جو یہ نیو بک آئی ہے نا، پہلے تو کہاں جو ہے یہ حوالے متن ختم ہو گئے ہیں، تو اب مصنفین اور شعراء وغیرہ کے یہ سب آپ یاد نہیں کیے جاتے، حالات زندگی اور ان کا نام اور عنوان اور وہ سب کچھ. لیکن اب یہ جو آپ کی نیو بک ہے اس میں مشق میں اس طرح کے سوالات ضرور ہیں جو مصنفین کے اور شعراء کے بارے میں ہیں. ٹھیک ہے، تو اس لیے آپ لوگوں نے لازمی اسلوب تحریر ان کا جو ہے وہ یاد کرنا ہے ان کے نام کی پہچان کے ساتھ. ٹھیک ہے، آگے آ جائیں. تو اگلا سوال ہے ہمارے پاس 6واں سوال. کتبہ افسانے کے درج الاقتباس کو پڑھ کر اس کے اجزاء جن میں ابتدا شامل ہے کہ کیسے ابتدا ہوئی، مناظر کا بیان یعنی وہ پھر سارے ارد گرد کے جس طرح مناظر بیان کیے گئے ہیں، اور اختتام یعنی اس کا خاتمہ کیسے کیا گیا ہے اس کی شناخت کرنی ہے. تو یہاں پر یہ میں پہلے بھی آپ کو کروا چکی ہوں، عبارت دی ہوئی تھی تو میں نے وہاں پہ ہیڈنگ خود بنا کر آپ کو کروا چکی ہوں، بٹ یہاں پہ باقاعدہ ہیڈنگ وائز جو ہے اس نوٹس بک میں بہت اچھے نوٹس آپ کو دے دیے گئے ہیں، تو یہاں سے بھی پڑھ لیجئے گا. تو چلیے آگے دیکھیے. یہاں پہ اوپر والا سوال ختم ہو رہا ہے، بخارات اٹھ رہے تھے، یہاں تک اختتام ہوا. اب اگلا سوال ہے سوال نمبر 7 کے کتبہ کا خلاصہ تحریر کریں. تو افسانہ کتبہ کا خلاصہ بہت امپورٹنٹ بھی ہے، بہت ہی اہم سبق ہے یہ، اقتباسات کی تشریحات کے حوالے سے بھی، خلاصہ کے حوالے سے، مرکزی خیال کے حوالے سے، ہر حوالے سے، تفہیم عبارت کا، یعنی کہ آپ نے یہ اس کا تمام اسباق کا آپ کو خلاصہ آنا چاہیے. تو افسانہ کتبہ کا یہاں یہ خلاصہ موجود ہے، یہ آپ نے اچھی طرح سے یہ یہاں سے پڑھ لینا ہے. افسانہ کتبہ کا مرکزی خیال سوال نمبر 8 میں موجود ہے، تو وہ بھی یہاں یہ دیا ہوا ہے. بہت ہی اچھا، یہ سب میں نے بیٹے پڑھ لیا ہوا ہے. اچھا، اس کے بعد سوال نمبر 9 ہے، تو یہ بھی بہت ہی امپورٹنٹ ہے. یہ ایک پرانی جو ہے وہ بک میں سے دیا گیا ہے، پنچایت سبق کا نام تھا، اور جو ہے شیخ جمن کا کردار آپ کو کیسا لگا. تو یہ پوری عبارت آپ پڑھیں گے، پھر آپ نے اس کا جواب دینا ہے. تو یہاں پر یہ موجود ہے، آپ اس کو اچھی طرح سے پڑھ لیجئے. ٹھیک ہے، پریم چند کا افسانہ پنچایت جو ہے اس میں سے یہ لیا گیا ہے. تو آپ کو پتہ ہے نا کہ انسین بھی آ جاتے ہوتے ہیں نا، تو یہ ضرور پڑھ لیجئے گا. یہاں پہ بہت اچھا نوٹس جو ہے یہاں پہ آپ کے پاس موجود ہیں. اس کے بعد یہاں پہ گرامر کا عنوان ہے آخر میں سوال نمبر 11 میں حروف کی اقسام. تو یہ میں آپ کو ہینڈ ریٹن نوٹس بھی اپلوڈ کر چکی ہوں، وہاں سے ضرور یاد کر لیجئے گا. یہ جتنی بھی یہاں اتنی مختصر سی یہ جو تعریف ہے یہ سب میں نے اس میں انکلوڈ کی ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ آپ کی درسی کتاب کے جو عنوانات کی تعریف ہوتی ہے اسی کے الفاظ میں سے ایم سی کیوز بن کر آتے ہیں. آگے سوال نمبر 12 ہے جو انہی حروف کی اقسام سے ریلیونٹ ہے کہ حروف کی نشاندہی کریں ان سب میں. تو یہاں پہ حروف لکھ دیے گئے ہیں اور آگے ان کی الگ الگ ان کی پہچان کے ساتھ ان کے حروف کے آگے جو ہے نام کے ساتھ لکھ دیا گیا ہے. تو یہ ابھی آج کے لیے اتنا کافی ہے، اچھی طرح سمجھ کر پڑھیے گا اور ضرور یاد کریے گا. وش یو بیسٹ آف لک. اب اجازت دیجیے، اللہ حافظ، فی امان اللہ.